السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے کاشی مکہ المکرمہ سے۔ یہ دیکھیں حجاج کرام، عصر کے بعد کا خوبصورت منظر ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، آپ جس طرف بھی دیکھیں نا آپ کو حاجی ہی حاجی نظر آئیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اب سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں ایسی چھوٹی چھوٹی اپ ڈیٹ کے لیے مکہ حج۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، ابھی ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں سامنے وہاں عزیزیہ کی بسیں جو حاجیوں کو لے کے آ رہی ہیں، یہ سامنے یہ دیکھیں، اور ادھر دیکھیں ماشاءاللہ سارے حجاج ہی حجاج ہیں، سبحان اللہ۔ یہ دیکھیں سبحان اللہ، یہ دیکھیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ، یعنی کہ پیدائش والی جگہ، اب تو وہ لائبریری ہے۔ حجاج کرام یہاں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں سبحان اللہ، سبحان اللہ،